أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دعا کو جلدی قبول کروانے کا طریقہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب تم میں سے کوئی دعا مانگے تو اسے چاہیے کہ دعا کی ابتدا میں اللہ رب العزت کی شیان و شان حمد و ثناء بیان کرے پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود شریف پڑھے اور پھر اس کے بعد جو دعا مانگنی ہو وہ دعا مانگے کیونکہ اس ترتیب سے وہ اپنی مراد جلدی پا لے گا یعنی اس کی دعا جلدی قبول ہو جائے گی۔